बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ब्लेस्ड रमज़ान ट्रांसमिशन के साथ मैं हूं नवीद निज़ामी। रमज़ानुल मुबारक के रोज़े माशाल्लाह रोज़ रख रहे हैं और जैसे जैसे रमज़ानुल मुबारक आगे बढ़ रहा है एक बात बार बार जहन में भी आ रही है कि अब इतने रोज़े गुज़र चुके हैं, इतने रोज़े ग़ालिबन रह गए हैं, तो रमज़ान की जितनी बरकतें फ़जीलतें हम समेट सकते हैं, जितनी इबादत कर सकते हैं, ख़ास तौर पर कुरान करीम के हवाले से हम जो डेली यहाँ पर रोज़ाना ज़िक्र करते हैं अपनी महफ़िलों में कि उसका ज़्यादा से ज़्यादा हमें एहतमाम करना चाहिए, तो ज़्यादा से ज़्यादा तिलावत कुरान करीम कर सकें और अपनी रमज़ानुल मुबारक में ख़ास तौर पर इस्लाह करें। ना सिर्फ कोशिश बल्कि मैं इस पे इसलिए इंसिस्ट करूँगा कि इस्लाह करें कि जो 11 महीने जो हमने कोशिश नहीं की, अब कोशिश करके कामयाबी की तरफ हम चलें। तो कामयाबी तभी मुमकिन हो सकेगी जब हम अपने दीन इस्लाम पे चलेंगे और फिर कामयाबी यकीनन नसीब होगी। ट्रांसमिशन का आगाज़ करते हुए अपने मोअज़्ज़िज़ मेहमानों का आपको तारुफ़ करवाऊँ। मेरे राइट हैंड पे मौजूद हैं क़ारी सईदुल्लाह सईद बुखारी साहब, फ़ाज़िल क़िराअत अशरा हैं। क़ारी साहब अस्सलाम वालेकुम। माशाल्लाह आप आते हैं तो रौनक भी बड़ी लगती है। जज़ाकल्लाह। आज ना सिर्फ हम आपसे क़िराअत सुनेंगे बल्कि आपसे गुफ्तगू भी करेंगे हम इसी पे। इनके साथ साथ बड़े दिनों से आपको इंतज़ार था इस खूबसूरत शख्सियत का जिनसे हम गुफ्तगू भी करते हैं और आपका दिल भी चाहता है कि इनसे बात करें, तो आपको तो पता है हम बराह रास्त आपसे बात कर सकते हैं। इस शख्सियत के बारे में थोड़ा सा सस्पेंस और क्रिएट कर दूं कि जब आपको ख्वाब आते हैं तो फिर आप जानना चाहते हैं कि इनकी ताबीर क्या है। इस पे आज हम इस पूरी ट्रांसमिशन में बात करेंगे। आप अगर लाइव कॉल करना चाहें तो आप करके अपने बारे में, अपने ख्वाब के बारे में अपने सवालात हमसे पूछ सकते हैं, लेकिन गुजारिश ये है ख़ास तौर पर कि आप जब कॉल करें तो ख्वाब से रिलेटेड आप बात ज़्यादा कर सकते हैं। तो मेरे मोअज़्ज़िज़ मेहमान शेख इब्न यूसुफ़ अल-मुअब्बर साहब, माहिर मारूफ़ ताबीरात के हवाले से, सर अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। कैसे हैं सर, खैरियत से हैं? अल्लाह का शुक्र, अल्हम्दुलिल्लाह। बहुत देर बाद मेहमान हुए आप, यानी कि 15-16 दिन का गैप आ गया हमारी मुलाकात में। वैसे तो गाए बगाए हमारी बात होती रहती है, लेकिन काफ़ी दिन बाद आज बिलमुशाफा मिल रहे हैं। जी, लोग तो बहुत ज़्यादा पूछ रहे हैं कि क्यों नहीं आए। जी, तो ये तो हम भी पूछते हैं क्यों नहीं आए। मेज़बान तो आप हैं। नहीं जनाब, हम तो आपको तहे दिल से मोहब्बत करते हैं और आपकी कुछ अपनी भी एक्टिविटीज़ हैं जी, और उन एक्टिविटीज़ में लगता है आप ज़्यादा मसरूफ़ हैं। किधर मसरूफ़ हैं आजकल आप? जी, अपना भी चैनल है, उसमें भी चूँकि लोग यहाँ तो आपको पता है कि 900 ख्वाब आती थी 1 वीक की, और हम 15-20 बयान कर सकते थे और फिर लोगों को बहुत ज़्यादा परेशानी आती थी। ठीक, तो फिर अपना यूट्यूब पर जो इब्न यूसुफ़ अल-मुअब्बर के नाम से अपना जो चैनल है, वहाँ पर अल्हम्दुलिल्लाह इसी मैदान में ही जुटे हुए हैं। लें सर, फिर तो आपसे बहुत सी बातें होनी हैं आज इंशाल्लाह। पहले हम बरकतें समेटते हैं। कारी साहब से गुजारिश करते हैं कि तिलावत कुरान करीम से आगाज़ करें आप, फिर आगे बढ़ते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। लौ अंज़लना हाज़ल क़ुरआन अला जबलिन लरअयतहु ख़ाशिअन मुतसद्दिअन मिन ख़श्यतिल्लाह। لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 61 62 63 64 65 66 67 68 69 70 71 72 73 74 75 76 77 78 79 80 81 82 83 84 85 86 87 88 89 90 91 92 93 94 95 96 97 98 99 100 101 102 103 104 105 106 107 108 109 110 111 112 113 114 115 116 117 118 119 120 121 122 123 124 125 126 127 128 129 130 131 132 133 134 135 136 137 138 139 140 141 142 143 144 145 146 147 148 149 150 151 152 153 154 155 156 157
هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم صدق الله العظيم माशाल्लाह जज़ाकल्लाह कारी साहब, अल्लाह ताला आपको जज़ाए खैर अता फरमाए। बहुत खूबसूरत। सबसे पहले तो एक चीज़, जब आप क़िरात करते हैं या कोई भी यहाँ पे हाज़िर होते हैं तलावत कुरान करीम के लिए, तो एक चीज़ हमेशा से जहन में आती है कि आपको ये शौक़ और ज़ौक़ कैसे पैदा हुआ, इब्तदा कैसे हुई कि मैं इस फील्ड की तरफ आऊँ, मैं कुरान करीम की तलावत का शर्फ़ हासिल करूँ, कैसे आपके जहन में दिल में बचपन में वो वालिद साहब रेडियो में ना वो लगाते थे शेख अब्दुल बासित रहमतुल्लाह अलैह की तिलावत। अच्छा माशाल्लाह। तो हम छोटे होते थे तो वो सुनते और फिर जहन में एक बात बैठ गई कि नहीं मुझे भी ऐसा ही कारी बनना है। बस ये शौक़ यहीं से शुरू हुआ, बस दिल में लगन लग गई और फिर आपने कामयाबी इसमें पा ली। माशाल्लाह माशाल्लाह। ठीक है ठीक है। अच्छा सर, मामला कुछ इस तरह से है कि लोग हमें बड़े सवाल कर रहे हैं और वो ये कहते हैं कि शेख साहब कहाँ पे हैं। तो मैंने तो कहा कि शेख साहब हमारे दिलों में, फिर उन्होंने कहा कि नज़र भी आना चाहिए शेख साहब को। तो हमारी आज की ट्रांसमिशन में हमने ये फिर तय कर लिया कि आज शेख साहब होंगे हमारे साथ ट्रांसमिशन में। अच्छा, सवाल ये करते हैं लोग कि आखिर जो ख्वाब हैं, ख्वाबों का इल्म जो जैसा उस्ताद कराम होते हैं, तालीम हासिल की जाती है, अक्सर ये पूछते हैं कि शेख साहब माशाल्लाह बड़ा इसमें अपना एक मलका रखते हैं, तो शेख साहब ने कहाँ से ये तालीम हासिल की। मैंने कहा मैं तो नहीं बता सकता, ये शेख साहब ही बताएंगे कि कहाँ से उन्हें इस इल्म के बारे में जाना, ये तालीम कहाँ से हासिल की। इल्म की दो किस्में हैं, एक वहबी एक कसबी। जी। कसबी इल्म उसको कहते हैं जो हासिल किया जा सकता है। ठीक। जैसे कारी साहब ने तिलावत की, इन्होंने तलफ़्फ़ुज़, तजवीद, उसका सारा कुछ इन्होंने सीखा किसी अपने उस्ताद मोहतरम से। जी बिल्कुल। और फिर ये क़िरात करने लग गए। ठीक है। ये है कसबी इल्म। इसी तरह दूसरे भी उलूम हैं, एक डॉक्टर बनता है तो वो सीखता है, सीखने के बाद सारा कुछ। लेकिन दूसरी जो किस्म है वो वहबी है। वहबी, ठीक है। और जो वहबी इल्म होता है वो सीखा नहीं जाता, वो अल्लाह की तरफ से कोई ख़ास अता होती है। अल्लाह मुझे रियाकारी से बचाए। अल्लाह ने इस इल्म के लिए चुना। लोगों की ये ख्वाहिश होती थी
جب وہ قرون اولیٰ کے متعلقہ کوئی نہ کوئی خواب کے بارے میں سنتے تھے جی کہتے تھے کہ کاش ہم اس دور میں پیدا ہوتے اور اپنی لائف کے بارے میں جو خوابیں ہیں کسی صاحب علم سے پوچھ سکتے جی اور جان سکتے کہ اس خواب میں اللہ نے ہمیں کیا میسج دیا ہے. لیں سر بات یہاں پہ روکنی پڑے گی. جی اب آپ کے ساتھ یہ ہوگا پوری ٹرانسمیشن میں. جی ہمیں ایک کالر لائیو جوائن کر چکے ان سے بات کرتے ہیں. جی السلام علیکم. لیں جی کال ڈراپ ہو گئی ہے, سلسلہ وہیں سے جوڑتے ہیں کیونکہ اب وہ ہم نے لائیو نمبر دیا ہوا تو کالز آتی رہیں گی پلیز. تو وہ لوگوں کی خواہش ہوتی تھی کہ ہم پرانے دور میں پیدا ہوتے, لوگوں سے اس وقت کے جو صاحب علم ہوتے تھے اس فن میں ان سے پوچھ سکتے اور جان سکتے کہ اس خواب میں اللہ نے ہمیں کیا میسج دیا ہے, ہم کر کیا رہے ہیں اور اللہ چاہ کیا رہا ہے ہم سے, جی کہ ہم کس طرح اس موقع پر کریں اپنا, ہمیں گائیڈ لائن کیا مل رہی ہے, ہمیں کیا کرنا چاہیے. تو پھر اللہ نے کرم کیا کہ آپ کے سامنے ہوں اور ان کی خوابیں سنتا ہوں اور خوابوں کے اندر سے ہی سب کچھ بیان کرتا ہوں جی کہ اللہ آپ کو یہ میسج دینا چاہ رہے ہیں, اس وقت آپ کی لائف میں یہ چل رہا ہے اور اللہ یہ چاہ رہے ہیں کہ اس موقع پر یہ والا معاملہ کریں. ٹھیک ٹھیک. تو ابھی آپ فرما رہے تھے, میرا تجسس بڑھ گیا کہ اب آپ 900 کے قریب کالز بھی سن رہے ہیں اور وہ آپ کا اپنا بھی معاملہ چل رہا ہے, وہ کیا معاملہ آپ بیان کر رہے تھے؟ وہ یہ ہے کہ لوگ یہاں پر خوابیں پوچھتے تھے جی اور ایک پروگرام میں سب لوگوں کو نمٹایا نہیں جا سکتا تھا, جس کی وجہ سے ان کی جو ڈیمانڈ تھی وہ بہت زیادہ تھی, لوگ پریشان ہوتے ہیں, ان کی پریشانی کی وجہ سے ہمیں پھر وہ چینل اپنا وہ کرنا پڑا اور اس میں ہم ڈیلی رمضان شریف میں تو 2 گھنٹے 2 بجے سے لے کر 4 بجے تک, اور رمضان سے پہلے ہمارا 4 بجے سے 6 بجے تک تھا. لوگ یعنی ڈیلی 2 گھنٹے ہے. جی لوگ اسی وقت کال کرتے ہیں اور اسی وقت ہم انہیں تعبیر دیتے ہیں. صحیح. تو اس کا مطلب ہے کہ آپ کے جو یہاں کے ویورز ہیں وہ وہاں بھی آپ سے محبت جی کر رہے ہیں. بے شک بے شک. ٹھیک. اور تو اس میں زیادہ تر کون لوگ شامل ہیں شیخ صاحب, کہ جس میں یہ کہا جاتا ہے کہ خواتین بڑی کالز کرتی ہیں اور پوچھتی ہیں اس بارے میں؟ جی جی. کیا نمبر آف پیپل کیا ہے, کون لوگ ہیں جو زیادہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ بہت زیادہ جو لوگوں کی تعداد ہے وہ پیغام ٹی وی سے جڑی ہوئی ہے, اور جو امریکہ یورپ میں بہت سارے لوگ وہاں تک پیغام ٹی وی کی آواز پہنچتی ہے اور ان کو یہ ہمارا جو سیگمنٹ تھا اس کا پتہ چلا, پھر اس کا بھی پتہ چلا, تو پیغام ٹی وی کی آواز بہت دور دور تک پہنچ رہی ہے جی لوگوں تک الحمدللہ, اور وہ وہاں سے ہمارے ساتھ بھی اٹیچ ہوتے ہیں اور خوابوں کی تعبیر کے بارے میں فیض حاصل کرتے ہیں, اور ہمیں فخر ہے اور یہ ہماری سعادت مندی, اللہ کا شکر ہے کہ ہم پیغام ٹی وی کے جو دیکھنے والے ہیں ان کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں, وہ ہمارے ساتھ جڑے ہوئے ہیں اور ہم ان کی خدمت میں لگے ہوئے ہیں. فرما رہے ہیں یہ 2 طرفہ محبت ہے. جی ہم بھی محبت کا اظہار کرتے ہیں, وہ ہم سے کئی گنا زیادہ محبت کا اظہار کرتے ہیں. سم ٹائمز آپ کو پتہ محبت کا اظہار تھوڑا ناگواری میں بھی ہو جاتا ہے, بہرحال وہ محبت تو ہے. جی سوالات آتے ہیں خوابوں کی تعبیر کے حوالے سے. ابھی میرے پاس کچھ مزید ایسے خواب موجود ہیں جن کی ڈیٹیلز نہیں ہیں جو کہ آپ کو ریکوائر ہوتی ہیں, وہ بھی ہم شامل کر لیں گے, وہ بھی پوچھیں گے. لیکن بات وہی ہے کہ جب آپ محبت کرتے ہیں تو محبت کے بدلے آپ کو محبت ضرور ملتی ہے. جی بے شک. تو کیسے ممکن ہے شیخ صاحب کہ آپ محبت کا اظہار کریں اور آپ کو محبت نہ ملے؟ جی 2 چیزیں ایسی ہیں جی جو دینے سے بڑھتی ہیں اور زیادہ ملتی ہیں. جی ایک جو اللہ کے راستے ہم خرچ کرتے ہیں کسی پر, اور دوسرا جو ہم لوگوں کے لیے محبت بانٹتے ہیں یا علم بانٹتے ہیں, اس سے وہ بڑھتا ہے الحمدللہ. بے شک. تو سر یہ جو آپ جس طرح بھی پیغام ٹیلی ویژن کا ہی ہم ذکر کر رہے ہیں, اور اس کے پلیٹ فارم کے لیے آپ کو پتہ ہے کہ ہم خاص طور پر جس طرح نمبر بھی ڈسپلے ہو رہے ہیں, ہماری اسکرین پہ بھی نظر آ رہے ہیں کہ ہمارے اکاؤنٹ نمبر بھی بتائے جا رہے ہیں. آپ کو پتہ ہے ایکوپمنٹس کی ہمیں بڑی اشد ضرورت ہے, ہمیں ہیومن ریسورس کی اشد ضرورت ہے, جدید ٹیکنالوجی کی اشد ضرورت ہے. آپ کو پتہ ہے ٹرانسمیشن اس طرح لائیو جانا, آن ایئر جانے کے لیے کچھ ٹیکنیکل تقاضے ہوتے ہیں, ان ریکوائرمنٹس کو پورا کرنا ہوتا ہے, لیکن ہمارے پاس اتنی چیزیں موجود نہیں ہیں. اس طرح کی سہولیات جو کہ ایک بڑے چینل پہ ہونی چاہیے, جو ایسے چینل پہ جس نے آن ایئر جانا ہے, وہ ہمارے پاس میسر نہیں ہے. اس کے لیے ہم گزارشات کر رہے ہیں کہ رمضان المبارک میں جتنا زیادہ سے زیادہ آپ اپنا حصہ ڈال سکیں, آپ اپنی محبت کا اظہار کر سکیں, اپنا کوئی عطیہ کرنا چاہیں, ڈونیشن دینا چاہیں, جو بھی جس طرح بھی ان دا شیپ آف منی آپ کچھ بھی دینا چاہیں تو مور دین ویلکم, ہم حاضر ہیں. کیونکہ اگر یہ ہوگا تو یہ پیغام دنیا بھر میں پہلے بھی ہم کوشش کر رہے ہیں, مزید بہتر طریقے سے جا سکے گا. اس پہ آپ کیا کہیں گے؟ میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہر انسان کے ساتھ کچھ لوگ, کچھ غریب لوگ جڑے ہوتے ہیں, غریب فیملیاں جڑی ہوتی ہیں جن پر انسان خرچ کر رہا ہوتا ہے آلریڈی. اس کے ساتھ ساتھ پیغام ٹی وی پر بھی لوگوں کو
اس کے لیے بھی خرچ کرنا چاہیے. اور میں یہ خود یہ موقف رکھتا ہوں کہ جو لوگ میرے ساتھ جڑے ہوئے ہیں ان کے بعد جو ترجیحی بنیاد پر میں پسند کرتا ہوں کہ میرا پیسہ پیغام ٹی وی پر خرچ ہو. یعنی آپ کا اپنا میرا ذاتی موقف ہے یہ. ماشاءاللہ ماشاءاللہ, اللہ تعالیٰ آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے. تو پھر اس کا مطلب ہے کہ آج آغاز اس سے ہونے جا رہا ہے؟ جی, اگر آپ اس سے آغاز کریں گے تو میرے لیے یہ بہت بڑی سعادت مندی کی بات ہوگی. سر آپ کی محبت ہم تہہ دل سے مشکور ہیں اس کے. جی ڈیفینیٹلی. تو آپ کیا کہنا چاہیں گے, کیا کرنا چاہیں گے, کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ قرآن پاک میں زکوٰۃ کے جو اللہ رب العزت نے مصارف بیان کی ہیں وہ 8 ہیں. جی. اور ان میں ایک ہے فی سبیل اللہ. سر اس پہ دوبارہ آنا ہے جی, کیونکہ لائیو کالر آ چکے ہیں, ان کو شامل کرنے ڈیفینیٹلی آپ سے بات کرتے ہیں. جی السلام علیکم. اچھا, یہ جو آواز ہے یہ ہم تک شاید پہنچ نہیں رہی, کوئی ٹیکنیکل ایشو ہے. کالز بہت سی آ رہی ہیں اور اس کو ہم دوبارہ سے بھی چیک کرتے ہیں. بس آپ سے یہی گزارش ہے کہ جب آپ کال کریں تو تھوڑا سا ویٹ کیا کریں اور اپنے ٹیلی ویژن کا جو والیوم ہے وہ بند کیا کریں, کیونکہ اگر آواز ایکو ہوگی, ایون کہ اگر آپ کے موبائل کا اسپیکر بھی آن ہے تو آپ ہمیں ہی سنتے رہیں گے اور وہ آواز جو ایکو ہوگی آپ اس کا جو آپ سوال یا جواب پوچھنا چاہیں گے پتہ نہیں چل سکے گا. دوبارہ کوئی کالر لیں گے. جی سر, آپ بتا رہے تھے زکوٰۃ کے حوالے سے. جی, قرآن پاک میں جو 8 مصارف آئے ہیں ان میں ایک ہے فی سبیل اللہ. جی. وہ جو فی سبیل اللہ ہے اس میں 2 چیزیں آتی ہیں, ایک جہاد اور دوسرا علم کو پھیلانا, دین کو پھیلانا, اعلاء کلمت اللہ. جی. اور دین اسلام کی نشر و اشاعت, اس کو پھیلانا. اور اس چیز کو مجھ سے زیادہ کوئی نہیں جانتا کہ پیغام ٹی وی کی کہاں کہاں تک آواز پہنچ رہی ہے. سبحان اللہ. اس کی وجہ یہ ہے جی کہ وہ لوگ جو پیغام ٹی وی کو دیکھ رہے ہوتے ہیں وہ خوابوں کی تعبیروں کے سلسلے میں مجھ سے رابطہ قائم کرتے ہیں. میں ان سے پوچھتا ہوں کہاں سے ہو, تو وہ ایسے ملکوں میں ہیں جہاں پر میں سمجھتا ہوں کہ پیغام ٹی وی جہاد کر رہا ہے. الحمدللہ الحمدللہ. الحمدللہ. اس وجہ سے میں سمجھتا ہوں کہ اس پلیٹ فارم سے دین اسلام کی جو اشاعت ہے, اس کی جو تعلیم ہے وہ پھیلائی جا رہی ہے. اور آج کل کے دور میں جی جو جہاد ہے, جو جہاد بھی سیف ہے تلوار کے ساتھ, وہ تو ہے ہی, لیکن آج کل کے دور میں جو میڈیا پر دین اسلام کے پھیلانے کا جو جہاد ہے یہ سب سے بڑا جہاد ہے. اور یہ دیکھیں کہ پیغام ٹی وی جٹا ہوا ہے اس لحاظ سے کہ یہ ایڈورٹائزمنٹ ہے, یہ کمرشل نہیں لے رہا. کیوں نہیں لے رہا؟ کہ اس کے ساتھ میوزک چل رہی ہے. جی, ارننگ کا سورس نہیں ہے وہ اس طرح سے. جی اور یہ اس وجہ سے یہ کمرشل نہیں لے رہا کہ میوزک چل رہی ہے. جی. اور یہ جہاد کر رہا ہے اور وہ کمرشل نہیں لے رہا, اور اس دین کو میوزک کے بغیر سارا کچھ کرانے میں اپنی کوششیں, اپنی کاوشیں, اپنی جدوجہد, یہ بڑا مشکل ہے اور ایسے بڑے میدان میں کھڑا ہے. جی بالکل. میں نہیں سمجھتا کہ کوئی اور کھڑا ہو, بہت مشکل ہے. جی ایگزیکٹلی, بڑا مشکل ہے یہ کہ آپ دیکھیں ایک طرف تو میڈیا وار ہے, یلغار ہے چینلز کی اور بہت ساری ڈیفرنٹ چیزوں کی. دوسری طرف اگر آپ نے دین اسلام کا پرچم بلند کرنا ہے تو اگر پیغام ٹیلی ویژن کی ہم بات کرتے ہیں تو الحمدللہ ہم سرخ روح ہیں. اسی وجہ سے جی میں چاہتا ہوں کہ میرا پیسہ جو میں نے اللہ کے راستے میں خرچ کرنا چاہتا ہوں وہ پیغام ٹی وی پر خرچ ہو, کیونکہ یہ میڈیا کے میدان میں اکیلا ایسے کھڑا ہے کہ اس کی کوئی مثال نہیں ہے. الحمدللہ. اور خالص توحید, خالص قرآن و حدیث, جس میں کوئی ملاوٹ نہیں ہے, جس میں کوئی امیزش نہیں ہے کسی چیز کی, اس چیز کے ساتھ میدان میں کھڑا ہے. اس لیے میں پسند کرتا ہوں کہ میرا پیسہ اس پر خرچ ہو. مستند بالکل مستند ذرائع ہیں جو ہم دین اسلام کے حوالے سے پیش کرتے ہیں. سر ڈیفینیٹلی اس پہ ہم واپس آتے ہیں اور اس سلسلے کو آگے بڑھائیں گے جو آپ کہنا چاہ رہے ہیں. ابھی ایک چھوٹا سا وقفہ ہے, اگر آپ کی اجازت ہو تو وقفے کی طرف چلیں. جی ایک چھوٹا سا بریک ہے. جی بریک کے بعد واپس آ رہے ہیں اور شیخ صاحب سے جو محبت والی بات چل رہی ہے, جو خود وہ حصہ ڈالنا چاہ رہے ہیں, وہ ان سے جانیں گے. ایک چھوٹے سے بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیے گا.
वेलकम बैक। ब्रेक के बाद आपके साथ हैं और हम यहाँ से तो ब्रेक पे गए थे, ट्रांसमिशन से आपके सामने हम नहीं थे, लेकिन यहाँ पे स्टूडियोज़ में बहुत ज़बरदस्त गुफ्तगू हो रही थी और शेख साहब जैसे बात कर रहे थे तो ही इज़ द वन जी सबसे पहले शख्स इस वक्त मेरे साथ मौजूद हैं जो कि अपनी मोहब्बत का इजहार कर रहे हैं। और वो किस तरह कर रहे हैं मैं इनसे ख़ुद ही पूछ लेता हूँ। शेख साहब, बात यह है कि रमज़ानुल मुबारक है और इन मुबारक सातों में, घड़ियों में, इन पलों में कोशिश यही हो रही है कि अगर हम पैगाम के लिए प्रैक्टिकली कुछ कर सकते हैं, अल्लाह के इस काम के लिए प्रैक्टिकली अपना हिस्सा कुछ डाल सकते हैं, तो इससे बेहतर मौका कोई नहीं है। तो मैं आपसे गुजारिश ये करना चाहूँगा कि आप किस शेप ऑफ लव में हमें प्रेजेंट करना चाहेंगे अपनी मोहब्बत, टोकन ऑफ लव। और ये मुझे बताइए कि आया आप कैश देना चाह रहे हैं, आप बैंक ट्रांसफ़र करना चाह रहे हैं, आप इन द शेप ऑफ पे ऑर्डर या कोई भी ऐसा पेपर देना चाह रहे हैं या चेक देना चाह रहे हैं, जैसे आपको बेहतर लगता है, बिस्मिल्लाह कीजिए। ये खैर के काम में तो कभी ताख़ीर अच्छी नहीं होती जी। मैं अभी से इब्तिदा करता हूँ इंशाअल्लाह ताला, और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कबूल फरमाए। माशाअल्लाह। ये 1 लाख रुपए का ये चेक जनाब आपने। माशाअल्लाह माशाअल्लाह, जज़ाकल्लाह जी। यानी कि मोहब्बत का इज़हार आपने किया जी, और अल्लाह ताला आपकी इस नेकी को, जो एक नेकी वाला मामला है कि ये 1 लाख रुपया जी शेख इब्न यूसुफ़ अल मुअब्बर साहब जिन्होंने अपनी मोहब्बत का इज़हार किया है, अपनी अकीदत का इज़हार किया है और इन्होंने दिल बड़ा करते हुए इस चीज़ का प्रूफ दिया है कि ही इज़ द फर्स्ट वन जिन्होंने सबसे पहले हमें डोनेट किया है। और ये 1 लाख रुपया, यकीनन 1 लाख रुपया नहीं है शेख साहब, ये क्या है? ये रमज़ान शरीफ में तो नामा अमाल में 70 लाख ही लिखा जाएगा, मैं उम्मीद करता हूँ इंशाअल्लाह। माशाअल्लाह माशाअल्लाह माशाअल्लाह, अल्लाह ताला आपको जज़ाए खैर अता फरमाए जी। और पैगाम टेलीविज़न की इस कैंपेन के सबसे पहले रुकन ये बने हैं शेख साहब, और अल्लाह ताला इनको जज़ाए खैर अता फरमाए। सर, ये मेरी टीम के पास जाएगा और मेरे जो प्रोड्यूसर हैं नईम साहब, मैं गुजारिश करूँगा कि ये टोकन ऑफ लव आप रिसीव कर लीजिएगा। सर, जब इस तरह का काम करते हैं, इस तरह की अकीदत का इजहार करते हैं, तो जो कैफियत इस वक्त मेरी है कि हमने इस कार खैर में अपना हिस्सा डालने के लिए एक छोटी सी काविश की है, आपकी इस वक्त फीलिंग क्या है कि आपने मोहब्बत का इजहार किया है, अल्लाह के काम के लिए आप एक कदम बढ़ के आगे आए हैं, अपनी फीलिंग का इजहार कीजिएगा। मैं ये समझता हूँ कि ये मेरी बहुत बड़ी खुशकिस्मती है कि मेरा पैसा वहाँ पर खर्च हुआ है, उस प्लेटफॉर्म पे खर्च हुआ है जो कि दीन इस्लाम को पूरी दुनिया में फैला रहे हैं। माशाअल्लाह। मेरी इससे बड़ी कोई सादतमंदी नहीं है। मैं समझता हूँ मैं खुशकिस्मत इंसान हूँ। माशाअल्लाह, बेशक, इसमें कोई डाउट नहीं सर। सर दोबारा, और ये अल्लाह की तौफीक से, ये सब अल्लाह की सबसे पहले ऑन टॉप ऑफ दिस कि जी। अल्लाह ताला ने आपको ये तौफीक बख्शी जी, और आपने इस कदम को आगे बढ़ाया और अब ये सिलसिला जुड़ेगा सर इंशाअल्लाह। इस एक हाथ के साथ बहुत सारे हाथ मिलेंगे डेफिनेटली। ये मेरी तरफ से अभी इब्तिदा है। माशाअल्लाह माशाअल्लाह माशाअल्लाह, ये इब्तिदा है मेरी तरफ से। माशाअल्लाह। मेरे बच्चे, मेरी बीवी, वो सब कुछ भी पैसे जोड़ रहे हैं कि जो वो पैगाम टीवी को देना चाहते हैं। माशाअल्लाह माशाअल्लाह, आपकी फैमिली को, आपके फैमिली मेम्बर्स को, आपके जितने भी घर के लोग हैं, अल्लाह ताला उनको जज़ाए खैर अता फरमाए। इवन आप अभी फरमा रहे थे कि आपसे मोहब्बत करने वाले लोग वो भी जुड़ना चाहते हैं। जी जी। तो इंशाल्लाह जैसे ही वो आएंगे तो मज़ीद भी चीज़ें सामने आएंगी और अल्लाह ताला आपको उसका भी अजर देगा। आमीन आमीन। एक लाइव कॉलर हैं जी, उनको पहले शामिल कर लेते हैं जी। अस्सलाम वालेकुम, कौन है और कहाँ से हैं? अच्छा, आज कुछ हमारे साथ मामला ऐसा है कि लाइन जो है वो थ्रू नहीं हो पा रही, कोई टेक्निकल इशू है, तो मैं कोशिश करूंगा अपनी टीम से कहूं कि वो इसको गो थ्रू करें और अगर कोई ऐसा टेक्निकल रिजॉल्व करने वाला मामला है तो उसको फौरी तौर पे फिक्स किया जाए। और क्योंकि देयर आर नंबर ऑफ़ पीपल कि जो उससे कॉल कर रहे होंगे, और आज मुझे वैसे भी लोगों ने कहा था, मैसेजेस भी आए थे कि अगर शेख साहब आ रहे हैं तो हमने बड़ी कॉल्स करनी है, तो इसका मतलब है शायद लोड ऑफ कॉल्स हो गया शेख साहब, शायद इस वजह से भी कॉल थ्रू नहीं हो पा रही। मेरा जो प्रोग्राम चल रहा होता है ना, आज हमने उसे रोका, पोस्टपोन किया, और लोगों को यह है कि हमने यहाँ पर कॉल करके आज ताबीरें ले ली हैं। अच्छा, यानी कि लोगों को शायद ये भी आइडिया है कि आज शेख साहब यहाँ पे लाइव हैं तो इधर कॉल कर सकेंगे। जी, इसलिए वो कॉल्स का प्रेशर होगा काफ़ी, इसकी वजह से भी प्रॉब्लम आ सकती है। ठीक है, चलें जी, अब देखते हैं कौन है हमारे साथ। अस्सलाम वालेकुम, कौन है, कहाँ से हैं? वालेकुम अस्सलाम, मैं आयशा हूँ गुजरावाला से। जी मेरी बहन, बहुत शुक्रिया कॉल करने का। बताइए क्या पूछना चाह रही हैं आप? जी, मैंने पूछनी है कि मैंने ख्वाब देखा कि मेरी नाना 2 दफ़ा घर लड़के आई है। एक दफ़ा पहले भी मैंने ये ख्वाब देखा और अब मैंने फिर ये वाला ख्वाब देखा कि मेरी नानी जो है ना, एक ही नंदर की शादी हुई है और वो घर आ गई है।
और फिर हम उसको छोड़ने गए हैं एक तरह करवा के, जो ट्रक होता है ना जो लोडिंग वाला था, उससे हम छोड़ने गए हैं उसके सारे, और उसके एक ही भाई हैं, और वो उसके भाई जो है वो नाराज होकर घर बैठ गए हैं। वो कहते हैं मैं नहीं जाना छोड़ना, या वो उस बात से राजी नहीं है, उसमें सीना तबीयत नहीं है। अच्छा जी, चले ठीक है, आपकी कॉल करने का बहुत शुक्रिया। शेख साहब अगर आवाज़ सही सुन पा रहे हैं तो बता दीजिए। जी लेकिन आइंदा के लिए थोड़ा सा उनको वॉल्यूम तेज़ करवा देना। जी अच्छा, मेरी टीम थोड़ी गुजारिश ये है कि शेख साहब ये फरमा रहे हैं कि वॉल्यूम थोड़ा सा हाई कर दीजिए ताकि सुनने में ज़्यादा बेहतर हो जाए। जी प्लीज़। ये बच्ची की जो नंद है उसकी लाइफ में फ़िज़िकली तौर पर कुछ मसले मसाइल मौजूद हैं, और जब किसी की नई शादी होती है उस वक्त मियाँ बीवी को एक दूसरे को समझने की ज़रूरत होती है। डेफिनेटली। और वो समझने का जो टेनोर होता है उसमें कुछ मसले मसाइल पैदा होते हैं। वो मसले मसाइल इनकी नंद की लाइफ में पैदा हुए, और उसकी वजह से वो खौफ की वजह से ये ख्वाब आई कि वो नाराज़ होकर आ गई है ये वो सारा। असल में वो मसले मसाइल मौजूद हैं, उनको उन मसले मसाइल को हिकमत अमली और दानाई के साथ ये हल करने की कोशिश करें ताकि ये नौबत ना आए। ये उस खौफ की वजह से ख्वाब आई है। अच्छा, ये खौफ है बेसिकली जो उनकी लाइफ में चल रहा लाइफ में है, चल जो रहा है। मसाइल थोड़े से चल रहे हैं जी जी, उसकी वजह से ख्वाब आई है। ठीक, आप इनसे पूछ सकते हैं उसकी लाइफ में मसाइल चल रहे हैं। ठीक है, ठीक है, चलें ठीक है जी। ये कॉलर हमने शामिल किए, बड़ी देर से गुफ्तगू सुन रहे हैं कारी साहब हमारी। कारी साहब मैं आपसे भी यही पूछूंगा कि आपने किरात के हवाले से जैसे हमने बात की है, आपने इसकी बाकायदा तालीम कहाँ से हासिल की, उस्ताद कराम कौन से थे, कैसा रहा सफ़र? ये बाकायदा जामिया सल्फिया फैसलाबाद से मैंने हिफ़्ज़ किया और कुछ दरस निज़ामी की क्लासेस पढ़ी वहाँ से। फिर उसके बाद इब्तिदाई तजवीद, फिर इसके अलावा सबा और सलासा और अशरा कुबरा जो है वो अपना लाहौर शेखुल क़ुर्रा वल मुजव्विदीन हज़रत मौलाना क़ारी इदरीस रहमतुल्लाहि अलैह रहमतुन वासिया, उनसे मैंने फिर ये सारी तालीम हासिल की मैंने। जी ठीक है, जी ठीक है। अच्छा शेख साहब, जैसे हम ख्वाबों का जिक्र कर रहे हैं, एक ख्वाब मेरे पास रिटन में भी है, लेकिन रिटन से पहले कॉलर शामिल कर लेते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम, कौन है और कहाँ से हैं? वालेकुम सलाम, मैं काशिफ लाहौर से। जी काशिफ साहब, कॉल करने का शुक्रिया, फरमाइए। जी सर, मेरी एक जानने वाली है, उसने ख्वाब में ना मेरे बारे ख्वाब देखा है जी। वो ख्वाब में ये देखती है कि वो कोई पुराने घर हैं कच्चे, जैसे वो कहती है जैसे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में वो कच्चे मकान नहीं होते थे, कच्ची दीवारें ये वो सारे जी। वो वैसा इलाका है। वहाँ पे एक बाजार में एक बंदा बैठा हुआ है जिसने बड़ी चादर ओढ़ी हुई है, उसका होलिया भी वैसा ही है जैसे उस दौर में बड़ी बड़ी चादरें लोग लेते थे। वो उसके सामने मैं बैठा हूँ, तो वो बंदा मेरे सामने दो लकीरें में जाता है। वो कहता है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आपको दो नसीहतें की है। क्या दी हैं? आगे दो नसीहतें की है मुझे। दो नसीहतें की, ठीक है। हाँ जी। तो वो आगे वो नसीहतें जो होती है ना वो भूल जाती है। वो कहती है नसीहतें उन्होंने की हैं पर वो मुझे याद नहीं है बिल्कुल भी। ठीक है, मैंने ख्वाब पूछनी थी। आप क्या करते हैं जी काशिफ साहब? मैं इधर लाहौर में जॉब करता हूँ। ठीक है। इनकी जो जॉब है उसमें इनके जो मामलात हैं या तो घरेलू या जॉब के, वो बेसलेस हैं, मजबूत नहीं हैं, और इनको किसी रहनुमाई की ज़रूरत है उस सिलसिले में, और उस रहनुमाई में इनसे गलतियां हो रही हैं। जो प्रॉपर ट्रैक है ये उस पर नहीं चल रहे हैं, इसलिए इनको सही परफेक्ट ट्रैक ढूंढना है जिस पर इनको चलना है। बहुत सारी चीज़ों में इनकी लाइफ में बेस नहीं है, मजबूती नहीं है मामलात के चलाने में, तो इनको नज़रेसा नहीं करनी चाहिए अपने मामलात में। ठीक है, ख्वाब में बस ये इशारा है। जी। ठीक है। एक और रिटर्न में ख्वाब था शेख साहब, वो शामिल करें कि मेरे वालिद साहब जिनकी उम्र 77 बरस है, उन्होंने ख्वाब में देखा कि वो नफली नमाज जमात के साथ अदा कर रहे हैं, जिसमें किरात लंबी होने की वजह से 2 बार उनको ऊँग आती है। उनके साथ वाले नमाजियों से हाथ टकरा जाते हैं। फिर उनको ख्याल आता है कि अल्लाह ताला तो इबादत के मामले पर अपने ऊपर सख्ती पसंद नहीं करता, तो फिर ये सोचकर वो बैठ जाते हैं। ख्वाब इतना है, कोई डिटेल नहीं है, ना इनका नाम है ना एज है। ये जो वालिद साहब हैं ना बुजुर्ग,
یہ اللہ کے بہت نیک بندے ہیں. دیکھا کتنی زیادہ عمر ہے ان کی, اور نفلی نماز اور بھی جماعت کے ساتھ جی ادا کر رہے ہیں. اپنی کمزوری, اپنے جسم کی کمزوری کے باوجود, اپنے عمر کی کمزوری کے باوجود نفلی نماز یہ ادا کر رہے ہیں جماعت کے ساتھ. یہ اللہ کے مقربین بندوں میں شامل ہیں, اور دین کے معاملات میں ماشاء اللہ تبارک اللہ بہت احسن طریقے کے ساتھ عبادت کو سر انجام دے رہے ہیں. اور کئی دفعہ یہ جذبہ عبادت میں خود پر یہ سختی بھی کرتے ہیں کہ جیسے کسی وقت ان کا دل کرتا ہے کہ میں جی ان کا دل کرتا ہے کہ میں تھکا ہوا ہوں, کمزور ہوں, جسم درد کر رہا ہے اور آج تراویح پڑھنے نہ جاؤں. اس کے باوجود یہ اپنا جذبہ ایمانی لے کر پھر چلے جاتے ہیں ماشاءاللہ, اور پھر نمازیں, عبادتیں. دیکھیے نفلی عبادت کرنے سے انسان کو اللہ کا قرب حاصل ہوتا ہے. ماشاءاللہ. جو فرضی نمازیں ہیں نظامی صاحب, فرضی نمازیں تو کمپلسری سبجیکٹ ہے. جی بالکل, وہ تو کرنی ہے آپ نے. وہ تو کرنی ہے, لیکن مزہ تو جب ہے کہ جب ایک انسان نفلی عبادت کر کے, اور اس عمر میں کتنی 77 جی, اتنی عمر میں وہ خواب دیکھ رہے ہیں یا ان کے بارے میں دیکھا گیا کہ وہ اللہ کی عبادت کر رہے ہیں اور نفلی نماز اور جماعت کے ساتھ, اور اونگ آ رہی ہے, بڑھاپا ساتھ نہیں دے رہا, لیکن جذبہ ایمانی بہت مضبوط ہے, بہت اچھے انسان ہیں, ماشاءاللہ, بہت نیک انسان ہے یہ ماشاءاللہ تبارک اللہ. شیخ صاحب جی. ایک چونکہ آپ کے حوالے سے یہاں پہ آنا تھا, تو ایک شخص نے مجھے کہا جی کہ میری شادی ہوئی, لیکن میں خواب میں دیکھتا ہوں کہ میری بیوی کی شادی ہو رہی ہے, یعنی میرے سسر صاحب میری بیوی کی کہیں اور پھر شادی کروا رہے ہیں. جی اس حوالے سے وہ پوچھنا چاہ رہے تھے کہ یہ بھی پوچھنا ذرا ان سے. جی, یہ جو شادی شدہ مرد ہو یا عورت ہو, اس کو خواب میں دیکھنا کہ اس کی شادی ہو رہی ہے, یہ ان کی زندگی میں, ان کی لائف میں کچھ مسائل موجود ہوتے ہیں. یعنی اچھا نہیں ہے یہ. اچھا نہیں ہے, مسائل موجود ہیں, ٹینشنیں, پریشانیاں موجود ہیں, لیکن اس کا ہرگز یہ مطلب یہ نہیں ہے کہ وہ اس لائف سے, اس لائف پارٹنر سے ڈسکنیکٹ ہو کر کسی دوسری جگہ اس کی لائف میں شادی ہوگی. ایسا نہیں ہے, لوگ ایسا سمجھنا شروع کر دیتے ہیں جس کی وجہ سے وہ پریشانی میں, پینک میں اور مینٹلی طور پر اپسیٹ ہو جاتے ہیں. ایسا نہیں ہے, حقیقت میں ایسا نہیں ہے. جی, بس یہ انڈیکیٹ کر رہا ہے کہ ان کی لائف میں, بیوی کی لائف میں مسئلے مسائل موجود ہیں. تو اس کے تدارک کے لیے کچھ ہونا چاہیے. اصل میں اس کی جو نوعیت ہے, اگر تو کالر سامنے ہو یا وہ بندہ میرے سامنے, آپ جب ان کو یہ بولیں گے, قاری صاحب جب آپ ان کو بولیں گے کہ آپ کی لائف میں مسئلے مسائل موجود ہیں, اچھا اس پہ دوبارہ آئیں گے ڈیفینیٹلی. ابھی ایک بریک ہے, بریک کے بعد دوبارہ واپس آئیں گے. ملتے ہیں جی ایک چھوٹے سے بریک کے بعد, ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک. بریک کے بعد آپ کے ساتھ ہیں, اور اس سے پہلے کہ ہم گفتگو کا دوبارہ سے آغاز کریں, یہاں پہ ایک چھوٹا سا میسیج جو آپ کو بتائیں کہ الطیبہ انٹرنیشنل کی جانب سے معزز مہمانوں کے لیے تحائف بھیجے جاتے ہیں روزانہ کی طرح. آج بھی جو الطیبہ انٹرنیشنل نے مہمانوں کے لیے گفٹ بھیجے ہیں وہ آپ دونوں صاحبان کے ساتھ جائیں گے. اچھا قاری صاحب, ابھی جس طرح بریک میں ہم ذکر کر رہے تھے تو آپ کچھ پوچھنا چاہ رہے تھے شیخ صاحب سے, وہ کیا چیز تھی؟ ہاں, میں یہ پوچھنا چاہ رہا تھا کہ میں جب حفظ کرتا تھا تو میں نے خواب دیکھا کہ میں اپنا رمضان کا مہینہ ہے اور میں نے روزہ رکھا. رمضان کے بعد رمضان کا مہینہ گزر گیا, عید کی نماز پڑھنے کے لیے, تو میں دیکھتا ہوں کہ لوگ عید کے لیے جا رہے ہیں نماز پڑھنے, اور بہت سارے لوگ سامنے میدان ہے وہاں جا رہے ہیں, لیکن میں دیکھتا ہوں کہ ایک سیڑھی لگی ہوئی ہے آسمان کی طرف, اور اس سیڑھی پہ میں چڑھا ہوں, اس میں سبز رنگ کی لائٹیں درمیان میں گاہے بگاہے وہ
لگی ہوئی ہے. میں وہاں چڑھتا ہوں اوپر، میں دیکھتا ہوں کہ وہاں پہ جو بہت سارے فرشتے ہیں، ساری جتنے بھی ہیں فرشتے وہ اپنا عید کی نماز پڑھی ہے. عید کی نماز پڑھنے کے بعد سب چلے گئے اور پھر میں اکیلا وہاں رہ جاتا ہوں اور میں کہتا ہوں کہ اب میں کیا کروں. میں دیکھتا ہوں کہ مجھے اللہ رب العالمین ہے نا پر دے دیتے ہیں، تو میں پھر اس پر کے ساتھ اڑتا ہوں. میں مختلف جگہوں میں، کبھی کہیں کسی پہاڑ پہ، کبھی کسی پہاڑ پہ، کبھی کہیں. اسی طرح کرتے کرتے میں اپنے منزل میں آ کے پہنچا ہوں. جب میری آنکھ کھلی تو اپنا تقریباً فجر کا ٹائم ہو گیا. اس کی تعبیر لیں گے شیخ صاحب آپ سے. ایک لائیو کالر ہے، پہلے وہ شامل کر لیتے ہیں. جی السلام علیکم. چلے گئے جی لائیو کالر. جی بتائیے پلیز. جی آپ کی خواب کی جو تعبیر ہے، یہ بات ہمیشہ یاد رکھیں کہ آسمان پر اڑنا. اب جو لوگ اس علم کو نہیں جانتے، کئی دفعہ وہ اس کو جادو سے تعبیر کرنے لگ جاتے ہیں، لیکن آسمان پر اڑنا بہت زیادہ ترقی ہے لائف میں. اور جو کچھ آپ نے دیکھا وہ رمضان میں دیکھا اور پھر عید والے دن دیکھا. عید کا مطلب یہ ہے خوشیاں. اور عید والے دن آپ نے جب دیکھا کہ سیڑھی ہے اور وہ آسمان کی طرف لگی ہوئی ہے، سیڑھی پر چڑھنا اور سیڑھی کا آسمان کی طرف ہونا یہ ترقی کی بہت مضبوط دلیل ہوتی ہے. پھر آپ نے راستے میں کیا دیکھا کہ گرین لائٹس ہیں، دیکھا آپ نے؟ سبز لائٹ. سبز لائٹ ہمیشہ ترقی کے لیے، آگے بڑھنے کے لیے ایک پوزیٹیو اشارہ ہوتا ہے کہ آپ کے لیے راستے کھلے ہیں. ہم لوگ جب گاڑی چلاتے ہیں تو وہاں بھی گرین سگنل کا کیا مطلب ہے کہ آپ جا سکتے ہو آگے، آپ کے لیے راستے اوپن ہیں. تو وہ جب آپ نے دیکھا کہ آسمان کی طرف سیڑھی اور اس پر گرین لائٹس ہیں، آپ کے لیے ترقی کی راہیں اوپن ہوں گی انشاءاللہ تعالی. اور پھر آپ کا فرشتوں کے ساتھ ملنا اور ان کے ساتھ نماز ادا کرنا اور پھر اللہ رب العزت کا آپ کو پر مہیا کرنا، عطا کر دینا، اور ان پروں کے ساتھ آپ کا اڑنا مختلف جگہوں پر. اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ نے آپ کو بہت زیادہ عزت اور بہت زیادہ ترقی دینی تھی. شیخ صاحب یہ 10 سال پہلے یہ ایک لائیو کالر آ گئے، دوبارہ یہیں سے جوڑیں گے. جی السلام علیکم. کون ہے اور کہاں سے ہیں؟ السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کون ہے اور کہاں سے ہیں بھائی؟ میں نئی بات کر رہا ہوں کیا آپ. جی نعیم صاحب فرمائیے، کیا سوال ہے؟ یہ ایک خاص تدبیر بتانا چاہتا ہوں میں آپ کو. جی فرمائیے، شیخ صاحب موجود ہیں. یہ مجھے خواب ہے کہ میں جو ہے نا خانہ کعبہ کے اندر دو نفل ادا کر رہا ہوں. اس کی تدبیر چاہیے. اس کی تعبیر چاہیے آپ کو. شادی شدہ عمر کتنی آپ ہے؟ شادی شدہ ہیں یا غیر شادی شدہ ہیں؟ عمر کتنی ہے؟ عمر کتنی ہے؟ میں شادی شدہ ہوں. شادی شدہ. 4 بیٹی 2 بیٹے. ماشاءاللہ. عمر کیا ہے آپ کی؟ عمر میری یہ بھی چھوٹی تھی. سوری 48 سال. 43 ایئرز. ٹھیک ہے جی، بہت شکریہ کال کرنے کا. جی شیخ صاحب. خواب کی تعبیر میں کعبے کے اندر نماز ادا کرنا. اپنی زندگی کی بہت ساری ایسی خواہشات ہوتی ہیں جو پینڈنگ ہیں، اچھا. اور اس وقت وہ ان کے پورے ہونے کا ٹائم آنے والا ہے انشاءاللہ تعالی. ان کے مائنڈ میں ان کی جو خواہشات ہیں اللہ تعالیٰ ان کو پورا کرے گا انشاءاللہ. پورا کرے گا انشاءاللہ. ٹھیک ہے. یہ بہت اچھی خواب اور خوشخبری والی خواب ہے. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. آپ قاری صاحب کے لیے فرما رہے تھے. جی قاری صاحب کے لیے میں کہہ رہا تھا کہ ان کی لائف میں جب چھوٹی عمر میں انہوں نے یہ خواب دیکھی تھی، اللہ کی طرف سے یہ بشارت تھی کہ اے بچے، اے بندے، تمہاری زندگی میں بہت زیادہ ترقیاں آئیں گی، بہت زیادہ عزتیں پاؤ گے. وہ جو اللہ رب العزت نے آپ کو پر مہیا کیے تھے، وہ اس کے ساتھ آپ نے اڑنا تھا ترقی کو اچیو کرنے کے لیے، اور کنٹری ٹو کنٹری آپ کی جو ٹریولنگ ہے وہ بھی ہونی تھی. اور یہ والی جو خواب ہے یہ ابھی باقی ہے، اس کا بہت سارا حصہ باقی ہے. اللہ رب العزت نے ابھی اور بہت ساری ترقیاں اور عزتیں آپ کو عطا کرنی ہیں، اور یہ سمیٹیں گے انشاءاللہ. شیخ صاحب جیسے آپ فرما رہے ہیں خواب گزرے ہوئے بہت عرصہ ہو گیا، اور ابھی جو آپ نے آگے کا بھی بتایا ہے تو ان سے ذرا کنفرم ہی کر لیتے ہیں قاری صاحب سے. قاری صاحب فرمائیے گا، خواب آپ نے بتایا کہ ایک عرصہ ہوا آیا، اور اس کے بعد کا بھی یہ بھی بتایا شیخ صاحب نے، تو اب تک کہاں پہ بات پہنچی؟ ہاں اب یہاں تک پہنچی ہے کہ میں الحمدللہ، یعنی کہ میرے کوئی پہچان نہیں تھی، میری کوئی شخصیت نہیں تھی. جب آپ کو یہ خواب ہے؟ ہاں جب میرا کوئی سٹیٹس نہیں تھا، یعنی کہ یوں کہہ لیں کہ کوئی مجھے اپنے ساتھ بٹھا کے روٹی بھی نہیں کھلانا چاہتا تھا. تو اب لوگ بڑے خوشی سے کہ اگر کسی کے گھر جاتے ہیں یا کوئی دیکھتا ہے، کوئی ملاقات کرتا ہے، تو وہ فخر محسوس کرتا ہے کہ ماشاءاللہ شیخ صاحب ہمارے پاس آئیں، شیخ صاحب ہمارے گھر آئیں. تو
बड़ा प्रोटोकॉल, तो बड़ा इज़्ज़त और बड़ा एक मकाम मर्तबा अल्लाह ने अता फरमाया। ये बताइए कि आपने दूसरे मुल्कों का सफ़र किया? जी जी अल्हम्दुलिल्लाह। कितने मुल्कों का सफ़र किया? मैंने इंडोनेशिया, मलेशिया, ईरान, उज़्बेकिस्तान, नहीं जी, बात तो यहाँ पे ताजिकिस्तान। बढ़ गई है, दोबारा आएंगे यहाँ पे, ये सिलसिला यहाँ पे ज़रा रोक के रखते हैं, लाइव कॉलर है उनको शामिल कर लेते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम, कौन है और कहाँ से हैं? वालेकुम अस्सलाम, मैं इनके ज़िला बहावन नगर से बात कर रही हूँ। जी फरमाइए, क्या सवाल है आपका, कॉल करने का शुक्रिया। जी, मुझे ख्वाब की ताबीर पूछनी थी। मेरे यानी कि छोटे भाई हैं, उनकी एज 24 साल है, उन्होंने ख्वाब देखी थी, उनकी पूछनी है मुझे ख्वाब। जी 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 फरमाइए। जी, उन्होंने देखा था कि वो ना हमारे यानी के घर के करीब ही हमने अपने एक यानी के घर है, वहाँ पे हमने कुछ गायें वगैरह रखी हुई हैं। तो वो यानी कि उनके कहते हैं कि दूध निकालने के लिए जाते हैं, तो कहते हैं कि रोजाना का मसला है दूध निकालने का, तो इससे बेहतर है कि हम यानी कि ऐसे करें कि पाइप वगैरह कुछ लगा लें तो घर में तो खुद ब खुद निकल जाया करे। तो फिर वो पाइप लगाते हैं और घर में बाल्टियाँ रख लेते हैं, तो उनमें फिर वो दूध निकालना यानी कि शुरू कर देते हैं। तो वो फिर यानी कि कहते हैं एक बाल्टी दूध की भर जाती है, और फिर उसके बाद यानी कि दूसरी भी होती है, वो भी यानी कि साथ ही यानी कि वो दूसरी भी भर जाती है, तो फिर दूध नीचे गिरना शुरू हो जाता है। तो वो कहते हैं कि भाई के घर वालों को कि जल्दी करें, कोई और बर्तन ले आए ताकि फिर इसके अंदर यानी कि हम मज़ीद दूध निकाल सकें। जी बस इतना फर्क था। अच्छा, भाई आपके शादीशुदा हैं? नहीं, कुंवारे हैं। कबारे क्या हैं, करते हैं? और उनकी उम्र 24 साल है, वो करते क्या हैं जी? जी, ये हमारी यहाँ की शॉप है, समोसा वगैरह की, समोसे वगैरह बनाते हैं। अच्छा ठीक है जी। किस चीज़ की शॉप है? समोसे बनाते हैं जैसा। समोसे, पकौड़े वगैरह इन चीज़ों की जी है। जी जी। ठीक है बहन, बहुत शुक्रिया आपके कॉल करने का। अभी ताबीर लेते हैं शेख साहब से। इनके जो भाई हैं उन्होंने मेहनत काफ़ी की है अपनी लाइफ में, लेकिन उसके जो नताइज हैं या समरात हैं वो अभी तक नहीं आए थे। जी अब मेहनत है, लेकिन उस मेहनत के बदले में जो इंसान हासिल करता है ना रिज़्क़ के मामलात, वो अभी तक इतने वो बेहतर नहीं हुए थे। आगे ख्वाब की ताबीर के अंदर ये आ रहा है कि वो अभी ये जो बोल रहे हैं ना समोसे पकौड़े की जी, दुकान, जी। ये वो सर, ये बड़ा मेहनत तलब मामला है, लेकिन आगे इनकी लाइफ में आसानियाँ पैदा होंगी रिज़्क़ के हसूल के लिए, और इनकी ज़िंदगी में आगे बहुत ज़्यादा रिज़्क़ नज़र आ रहा है माशाअल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह। माशाअल्लाह। वो जो दूध है वो रिज़्क़ है, रिज़्क़ है। और वो जो दूध वो धोने के लिए जो सारे मामलात हैं ना, अब वो क्या करें कि जदीद टेक्नोलॉजी को अपने जहन में वो करें कि मैं अब इसमें जिद्दत पैदा करूं, वक्त के तकाज़ों के मुताबिक वक्त के चलूं। तकाज़ों के मुताबिक आप ये अपनी लाइफ को वक्त के तकाज़ों के मुताबिक कुछ डालेंगे जी। और फिर रिज़्क़ हासिल होगा। वो जो दूध है वो बहुत ज़्यादा रिज़्क़ है इनकी और लाइफ में। बाल्टी का भर के गिरना जी जी यानी कि फरावानी है। जी, जैसे फरावानी आप है। फरमा रहे हैं। वैसे मुझे नहीं पता, मैं तो सिर्फ आपसे एक नहीं राय नहीं, ले रहा आपको हूं। बहुत कुछ पता है, आपने इतनी देर तक माशाल्लाह। अब तो बहुत सारी चीज़ें हैं जो लोग ख्वाब पूछते हैं, आपको पता चल जाता है इसमें क्या है। सर अल्लाह आपको ज़िंदगी से दे। होता यही है कि अक्सर मुझे भी कॉल्स आती हैं या चैनल पे कॉल्स आती हैं या मैसेजेस आते हैं, तो कहते हैं निज़ामी साहब से पूछना है, और हम फिर ये गुजारिश करते हैं निज़ामी साहब का फ़ोटे नहीं है जनाब, ये अलमोबर साहब का फ़ोटे है, यूसुफ साहब का फ़ोटे है, शेख साहब का, तो आप ही बता सकते हैं सर। डेफिनेटली अल्लाह ने आपको अता किया। तो सर आप वो फरमा रहे थे कि आप 3-4 मुल्क भी फिर आए हैं इस ख्वाब के बाद, और शेख साहब ने आपसे पूछा था कि आप कहीं दियारे गैर से भी होके आए, तो फिर बात आगे बढ़ी। मैंने पूछा कि आप कितने मुल्कों से होकर आए, आपने 4 मुल्कों का नाम लिया। जी जी, मैं ईरान भी गया हूँ, अफ़गानिस्तान गया हूँ, अपना बुखारा, समरकंद, रशिया, जी, ये सारी यहाँ अब पे मैं गया हूँ। आपको ये बात बताना चाहता हूँ कि इससे आपको ये अंदाज़ा हुआ कि तरक्की, इज़्ज़त, बहुत कुछ आपको हासिल होगा। लेकिन आप जो 4 मुल्कों में गए हैं या 5 मुल्कों में गए हैं, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने आपको वो जो आसमान पर आप गए थे और पर लगा दिए थे ना आपको, और उसके साथ आप कभी कहीं कभी कहीं कभी कहीं आप उड़ते थे और अपनी मंजिल पर पहुंच जाते थे। वो आपके जो 4 मुल्क का सफ़र है वो उसकी कैपेसिटी से कम है, इसलिए आपने और मज़ीद कई मुल्कों का आपकी इंशाअल्लाह। लाइफ में सफ़र है, इंशाअल्लाह। तरक्की है, इज़्ज़त है, और ये बहुत अच्छा ख्वाब है। अल्लाह अल्लाह आपकी आपको ज़बान- मुबारक करे। माशाल्लाह की शेख ज़ुबान साहब, को जैसे मुबारक आप करे, फरमा रहे रमज़ान का महीना हैं है। देयर इज़ लॉन्ग वे टू गो। अभी तो कारी साहब ने इसका मतलब है बहुत मनाजिल तय करनी है, जी, और अच्छा बहुत ख्वाब मनाजिल है। आपके सामने मौजूद है इंशाअल्लाह। इंशाअल्लाह। माशाल्लाह। अल्लाह के रहमत से। ठीक है सर, एक रिटर्न ख्वाब है वो भी शामिल जी, कर लें। जी। डिटेल्स इसकी भी नहीं है, रैंडम है, लेकिन फिर भी कोई बात नहीं। गोश गुजार करता हूँ। मेरा नाम हाफिज़ अब्दुल वहीद फैसलाबाद से हूँ। मेरी वाइफ को एक ख्वाब आया जिसमें वो एक अमरूद के दरख्त से अमरूद तोड़ रही है
اور آگے سے وہ امرود آدھا خراب نکلتا ہے اور پھر کچھ دن بعد وہ کنسیو کر لیتی ہیں۔ 4 ماہ گزرنے کے بعد ضائع ہو جاتا ہے یہ معاملہ، اور شادی کو 2 سال ہو گئے ہیں، اس کے بعد وہ کنسیو نہیں کر سکیں، لیکن وہی خواب 2 سے 3 بار آیا ہے۔ اس کی تعبیر فرمائیں۔ ان کے بچے نہیں ہیں ٹھیک، اور پریگننسی کے معاملات میں کچھ مسائل ہیں، میڈیکل ایشو ہیں جن کا ان کی مسز کو سامنا ہے۔ وہ جو پرابلم ہیں وہ میڈیکل پرابلمز ہیں، ان کو چاہیے کہ ان پرابلمز کا علاج کروائیں۔ اور یہ بھی نظر آ رہا ہے کہ یہ پریگننسی کے بعد ایک بچے کا ضائع ہونا بھی تھوڑا سا نظر آ رہا ہے۔ اگر ضائع نہیں ہوا، حمل اگر ضائع نہیں ہوا، تو ان کو جب ان کی بیوی پریگننٹ ہوگی اس وقت وہ حمل ضائع ہونے سے بچنے کی مکمل تدبیر اختیار کرنی ہوگی۔ سر میں گزارش کروں کہ انہوں نے فرمایا کہ 4 ماہ کے بعد مس کیریج ہوا ہے۔ مس کیریج ہوا؟ جی اچھا، مجھے وہ آپ نے لفظ جو کنسیو بولا مجھے اس کی انڈرسٹینڈنگ نہیں ہو سکی تھی۔ نہیں، وہ مس کیریج ہوا۔ جی، مس کیریج جو ہوا ہے اس کے بعد آئندہ بھی مس کیریج ہونے کے جو معاملات ہیں اس سے ان کو بچنا ہوگا۔ اچھا، وہ جو امرود ہے، جی، یہ جو مس کیریج ہوا تھا وہ بیٹا تھا۔ اللہ اکبر۔ امرود کی جو تعبیر ہے وہ بیٹے سے کی جاتی ہے، ٹھیک ہے، اور آئندہ کے لیے بھی ان کو وہ جو مسئلہ درپیش ہوا تھا اس کا مکمل یہ علاج کروائیں تاکہ دوبارہ سے ایسا نہ ہو۔ سر اس پہ دوبارہ آئیں گے، ابھی چونکہ ایک چھوٹا سا وقفہ ہے، معذرت چاہوں گا میں نے آپ کو انٹرپٹ کیا، ایک چھوٹا سا وقفہ ہے جی، اس کے بعد دوبارہ حاضر ہو رہے ہیں، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ ویلکم بیک، بریک کے بعد آپ کے ساتھ ہیں اور یہاں پہ بڑی زبردست گفتگو جاری ہے اور کچھ انکشافات بھی ہوئے ہیں اس بریک میں جو کہ میں پوچھوں گا قاری صاحب سے، کیونکہ گفتگو چل رہی تھی قاری صاحب کی اور شیخ صاحب کی، تو چیزیں میں پوچھنا چاہ رہا تھا۔ قاری صاحب وہ کیا چیزیں تھیں جو آپ نے ابھی تک نہیں بتائیں جو خواب سے ریلیٹ کر رہی ہیں؟ وہ عمرے والا کیا معاملہ رہا ہے؟ ہاں، وہ میں خواب میں نے کہا جی کہ ایک دفعہ میں نے خواب میں دیکھا ہے کہ کہ میں عمرے وہ خواب جو ہے اس خواب کی تعبیر کے سلسلے میں جب میں نے کہا کہ کتنے ملکوں کا سفر کیا تو آپ نے کہا 4 ملکوں کا، میں نے کہا کہ یہاں پر وہ ترقی ابھی رکی نہیں ہے، اس نے ابھی کنٹینیو جاری رہنا ہے۔ جب آپ کو یہ بات بتائی تو پھر آپ نے کیا کہا کہ پاکستان میں یہ قرآن پاک کی جو مقابلہ ہے اس نے انعقاد ہے، میں وہ کہہ رہا تھا، وہ 5 سال سے آج جو ایک مقابلہ ہوتا ہے پاکستان کے اندر ہے نا، ساری بین المسالک مقابلہ ہوتا ہے، اور اس میں پھر عمرے کا ٹکٹ رکھتے ہیں وہ جی، عمرے کے ٹکٹ رکھنے کے ساتھ ساتھ پھر سارے قرآن نے فیصلہ کیا کہ یار آپ ایسا کریں کہ ہم چونکہ ساری ایک جیسے ہی ہیں تو ایک دوسرے کو جو برتری یا کمتری وہ مناسب نہیں ہے، ہم قرآن دازی کر لیتے ہیں۔ وہ قرآن دازی میں ہر سال عمرے کا ٹکٹ میرا نکل آتا ہے۔ اور یہ کتنے سال سے ہو رہا ہے گھر سر؟ یہ 4 سال سے۔ لیں سر، اصل کئی کہانیاں تو یہاں پہ 5 سال سے کئی کہانیاں تو یہاں ابھی تک بند ہیں۔ اچھا شیخ صاحب یہ بتائیے کہ جب ہم آپ کے علم کی ماشاءاللہ جس میں آپ کو کملہ حاصل ہے، ملکہ حاصل ہے، یہ بتائیے گا کہ آپ کس طرح راغب ہوئے اس طرف کہ میں خوابوں کی تعبیر کی طرف چلوں اور جتنے بھی لوگ جاننا چاہتے ہیں ان کو میں بتا سکوں، لوگوں کے بڑے مسائل بھی حل ہو جاتے ہیں اس سے، تو کس طرح آیا یہ آپ کے ذہن میں؟ اصل میں بات یہ ہے کہ خوابیں اپنی ذات کے اندر اپنی بیس پر ایک ڈپریشن کا باعث ہیں۔ لوگ جب کوئی خواب دیکھتے ہیں تو ڈپریشن میں چلے جاتے ہیں، ان کی ڈپریشن کسی میڈیسن سے حل نہیں ہوتی ہے جی، بلکہ وہ تب ہوتی ہے جب وہ خواب کی تعبیر پوچھ لیتے ہیں اور میں ان کو بتاتا ہوں کہ آپ کی لائف میں یہ چل رہا ہے اور آپ کو ایسے کرنا ہے، رہنمائی موجود ہوتی ہے اس میں خواب کے اندر کئی جگہوں پر۔ نہیں شیخ صاحب اس پہ ڈیفینیٹلی واپس آتے، ایک لائیو کالر ہیں جی۔ السلام علیکم، کون ہے اور کہاں سے ہیں؟ وعلیکم السلام جی فرمائیے میری بہن۔ میں نے نا خواب آیا تھی کہ مٹی بہت زیادہ ہے۔ کی بہت زیادہ ہے؟ مٹی۔ اچھا جی، ہاں جی، بہت زیادہ مٹی ہے۔ اچھا پہلے وہ نا مٹی کی بھینس کھڑی ہوئی ہے۔ اچھا جی، وہ
उसकी वजह नाल ना फिर इस तरह करके तमीर हो रही है, पता नहीं किस चीज़ की तमीर है, मकान बनते पे ने जी फाइनेंशियल ना मैंने डिप्रेशन बड़ी हुई थी, ख्वाब पता नहीं सही है कि नहीं सही। मैं तो अच्छा मेरी बहन पहले सबसे पहले तो मेरी बात सुने, हम बारहा गुजारिश करते हैं अपने टीवी ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਜਿਹੜੀ ਨਾ ਉਹ ਬੰਦ ਕਰ ਦਿਓ, ਤੁਹਾਡੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ। ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਨਹੀਂ ਕਰੋਗੇ तो फिर समझ नहीं लग सकेगी तो आनके ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਕਹਿ ਰਹੇ ਹੋ ਤੇ ਅਸੀਂ ਕੀ ਕਹਿ ਰਹੇ हैं। ठीक है भाई, ठीक है। अच्छा अब आपने जो ख्वाब पूछा है उसको सुन लिया बस। सुन लिया आपने, ठीक है ठीक भाई। ठीक है। ਤੁਸੀਂ अपनी उम्र दस ਦਿਓ। बहन मेरी है 45 साल में। चलो ठीक है मेरी बहन, कॉल करने का बहुत शुक्रिया। अभी ताबीर बताते हैं जी शेख इनकी साहब। ख़ानदान में फौतगियाँ हैं जो हुई हैं कुछ, वो नज़र आ रही हैं अच्छा जी। बस इतना ही इशारा आ रहा है और कोई ख़ास नहीं है चीज़ इसमें, अच्छा, फौतगियों का इशारा है इसमें। अच्छा अच्छा ठीक है ठीक है। और वो भी इनके जो ख़ानदान के जो ख़ानदान फर्द हैं। के, जी जी। ठीक। अच्छा तो आप बता रहे थे कि आपने कहा कि जो इंसानियत है उसकी खिदमत करने का ये भी एक तकाजा है जी। कि इस इल्म पे आप अबूर हासिल करें और फिर लोगों के काम आ सके। लोग परेशान रहते हैं अपने ख्वाबों जी, के हवाले जी। से, अभी की मिसाल है जो परेशान है, पूछ रहे हैं कि ख्वाब। इस दौर में अगर किसी इंसान ने अल्लाह की निशानियाँ अपनी आँखों से देखनी हों जी तो वो हम मेरे चैनल पर आकर देखें कि लोग लाइव ख्वाब पूछ रहे हैं और मैं उनको जो जो कुछ बता रहा हूँ ताबीरों में, वो उनकी लाइफ में वो एग्री कर रहे होते हैं, जी जबकि मैं उनको नहीं जानता। इसी तरह कई दफ़ा ऐसे मसाइल का सामना करना पड़ता है कि एक अभी परसों की बात है, हमारे जी। लाइव सेशन में एक इंडिया से एक लड़की ने कॉल की और ख्वाब की तबीर पूछी और साथ वो बोल रही है कि शेख साहब इस वक्त मुझे बहुत ज़्यादा घबराहट फील हो रही है। साथ ये भी कहा। साथ ये भी कहा। अच्छा मैं अच्छे मूड में था तो मैंने कहा अगर अभी ठीक हो जाए तो, कहती है अभी हो जाएगी। मैंने कहा अभी हो जाएगी, रिकॉर्डिंग मौजूद है उस। अच्छा मैंने कहा पढ़ो मेरे पीछे पीछे पानी के गिलास पर। उसने पढ़ा, मैंने कहा पियो, 2 मिनट की बात है, ठीक हो गई। उसने कहा शेख साहब मैं बिल्कुल ठीक हो गई हूँ। माशाल्लाह। और वो कह रही है मुझे लाइव सेशन चाहिए अच्छा जिसमें मैं रुकिया थेरापी में करवाता हूँ अच्छा अच्छा और जो इलाज करवाता हूँ, तो उसको मैं सेशन मेरे तो पहले ही बुक थे। मैंने कहा मैं वो नहीं दे सकता। अगले दिन उसने कॉल करके कहा मैं बिल्कुल ठीक हो गई हूँ। माशाल्लाह। ये अल्लाह ताला की तरफ से एक ख़ास निशानियाँ हैं। बेशक। एक लाइव कॉल शामिल कर लें। जी जी अस्सलाम वालेकुम, कौन है और कहाँ से हैं? जी मैं पत्तों की से बात कर रहा हूँ। जी फरमाइए, कौन साहब हैं? मोहम्मद अफजल। जी मोहम्मद अफजल साहब फरमाइए, क्या सवाल है आपका? मेरा सवाल ये है कि मैं रात को सोया हुआ था तो मुझे ख्वाब आया था जी जी कि एक ना ज़मीन है, ज़मीन के ऊपर ना पानी है, पानी जो है एक गड़ा हुआ है, उस गड़े में जा रहा है। तो मैं गड़े में जा रहा है तो मैं देखता हूँ कि ना दूसरी तरफ ना जब मेरी नज़र पड़ती है ना तो ठीक मेरे साथ एक और गड़ा है और उसमें भी पानी जा रहा है। तो मुझे ना बहुत खौफ, मतलब मैं बहुत खौफजदा होता हूँ, तो वो ना मेरी आँख खुल जाती है। अच्छा जी, इसकी ताबीर अभी जानते हैं जी शेख साहब से। जी शेख साहब फरमाइए। इनकी लाइफ में 2 जगह ऐसी हैं जहाँ पर पैसा ज़ाया हो रहा है। अच्छा 2 जगह हैं ऐसी? जी 2, इनकी लाइफ में 2 जगह ऐसी हैं जहाँ पर पैसा ज़ाया हो रहा है। ठीक है। ये उस पैसे को ज़ाया होने से बचाएं। 2 गड्ढे और वो पानी, जी, ये निशान पानी रिज़्क है पानी रिज़्क है। और ज़िंदगी है। ठीक है। और रिज़्क ज़िंदगी है और ज़िंदगी रिज़्क है, इसी से सारा कुछ। जी जी। और वो घड़ों में जा रहा है, इसका मतलब कि वो जो ज़री ज़मीन है उसको तो उसमें जाना चाहिए ना। अगर वो ज़री ज़मीन में पानी जाएगा तो फ़ायदा होगा। जी। जब वो ज़री ज़मीन पर नहीं जा रहा, 2 घड़ों में जा रहा है, तो घड़ों से इनको क्या हासिल होगा? वहाँ पर तो कोई खेती बाड़ी नहीं है, वहाँ पर तो कोई पौधा नहीं है, वो यहाँ तो कुछ ज़िया नहीं। है, सीधा सीधा तो ये ज़ाया हो पैसे रहा है 2 वो। जगहों पर ज़ाया हो रहे हैं, वो 2 जगह बंद करेंगे। ठीक है ठीक है। अच्छा सर फिर एक सवाल ये भी पूछा गया कि ख्वाबों की ताबीर बताने के लिए कौन से अलूम में महारत ज़रूरी है और क्या हर आदमी ख्वाब की ताबीर बता सकता है? वैसे तो सवाल में ही अपना जवाब है, लेकिन आपके मुंह से सुनना चाहेंगे। कौन से असल में ख्वाबों की ताबीर का इल्म जानने वाले इंसान के लिए जो शरई उलूम है उनका जानना भी ज़रूरी होता है, ताकि वो मसले मसाइल को जानता हो शरई लिहाज से। वहाँ पर कई चीज़ें ऐसी होती हैं कि उनका ताल्लुक़ किसी मसले के साथ ताल्लुक़ होता है जी। और उन मसाइल से आगाही इस साहिब इल्म की होना बहुत ज़रूरी है। अगर वो नहीं होगी तो एक कमी है। जी ठीक है। तो अल्लाह ने हमें वो भी अता की, उसने अपना फजल किया
اور فاضل مدینہ یونیورسٹی ہونا یہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ. سر کافی ٹائم آپ کا ماشاءاللہ وہاں بھی گزرا, وہاں کے بھی حالات کبھی ڈسکس کریں ہم سے, کچھ شیئر سر کریں. وہاں کے میرے جو لائف تھی وہ بہت زیادہ مختلف تھی. ماشاءاللہ. مجھے عربی زبان سیکھنے کا شوق دیوانگی کی حد تک تھا. لیں سر, آج آپ نے راز اپنا خود ہی فاش کر دیا. اسی لیے آپ جب بھی آتے ہیں ہم سے اتنی عربی بولتے ہیں, ہم کہتے ہیں ماشاءاللہ کو دعائیں پڑھ رہے ہیں, بعد میں پتہ چلتا ہے ہماری خیریت پوچھ رہے ہیں آپ شیخ صاحب. تو یہ وہ والا معاملہ ہے سارا. اچھا وہ میرا جو لائف چینل ہے نا, کسی وقت وہاں کو مسٹیک کرتا ہے نا رول کی, جی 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 فرض کریں کہ سٹیٹس نہیں بیان کرتے یا کچھ بھی, یا تو ان کو جب میں کچھ بولتا تھا تو لوگ کہتے تھے شیخ صاحب آپ غصہ نہ کیا کریں. اچھا اب میں نے نیا سٹائل اپنایا کہ جب کوئی غصہ کرنا ہوتا ہے تو تہذیب کے دائرے میں رہ کر ان کو عربی میں ڈانٹ دیتا ہوں, اللہ اکبر. اور ان کو نہیں پتا ہوتا کہ ہمیں یہ ڈانٹ پڑی ہے یا دعا ملی ہے. دعا ملی. لیکن دونوں صورتیں ہو سکتی ہیں کہ ڈانٹ میں دعا ہی ہو ایک طرح سے, یہ بھی ہو سکتا ہے. ٹھیک ہے. تو سر یہ جو علوم ہیں جسٹ آپ نے فرمایا, ایک طرف تو آپ کہتے ہیں کہ وہابی اور کسبی کے حوالے سے تو ہر بندے کے بس کی بات نہیں ہے. جس طرح آپ فرماتے ہیں اکثر کہ خواب آیا اور کسی کو بھی جا کے بتا دیا کہ جی مجھے یہ خواب آیا, تو یہ بھی نہیں کرنا چاہیے کیونکہ علم نہیں ہے. جی جی. تو اس بارے میں کیا فرمائیں گے آپ کہ خواب کس کو بتانا چاہیے؟ خواب صرف معبر کو بتانا چاہیے. جی. اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ خامد کو خواب آیا اور اپنی بیوی کو بتائے, جی, یا بیوی کو خواب آئی ہے تو اپنے خامد کو بتائے, یا ان میں سے کسی کو خواب آئی ہے تو اپنی ساس کو بتائے. اس کا کیا فائدہ؟ ٹھیک ہے, ایک لائیو کال لے لیں سر. جی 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 السلام علیکم, کون ہے اور کہاں سے ہیں؟ وعلیکم السلام, میں ضلع بھاونگر سے بات کر رہی ہوں. میری ایج 28 سال ہے, ان میرڈ ہوں. جی میری بہن, کال کرنے کا شکریہ. فرمائیے کیا پوچھنا چاہ رہی ہیں؟ جی میں نے کافی دن پہلے نا جو ہے دیکھا کہ ہمارے گھر کی دیوار پہ میں نے بالکل ایک وائٹ کلر کا نا بکرا دیکھا ہے, اور اس کا کلر وائٹ بہت زیادہ وائٹ ہے, اور وہ اس دیوار کے اوپر یعنی کہ چل رہا ہے. تو میں دل میں کہتی ہوں کہ اگر یہ وہاں سے گر ہی نہ جائے, لیکن پھر مجھے خیال آتا ہے کہ یہ تو کافی ایکسپرٹ ہوتے ہیں, یہ چل لیتے ہیں دیوار پہ, بس اتنا سا خواب ہے کہ میری آنکھ کھل جاتی ہے. جی میری بہن ابھی پوچھتے ہیں شیخ صاحب سے, بہت شکریہ. جی شیخ صاحب فرمائیے. ان کا ایک بھائی ہے, جی یہ خاتون کا ایک بھائی ہے, جی, اور اس کی شادی اگر شادی شدہ ہے تو پھر اس کا ایک بیٹی پیدا ہوتی نظر آ رہی ہے. اچھا یہ خواب ہے. جی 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 ٹھیک ہے. وہ آپ فرما رہے تھے جیسے کہ ہر کسی کو نہیں بتانا چاہیے, آپس میں ہی خواب ایک دوسرے کو بتا کے تعبیر نہیں لینی چاہیے. جی جی. جب ایک انسان دوسرے کو بتاتا ہے اس کا فائدہ کیا ہے؟ وہ تو علم نہیں جانتا. لیکن فرض کریں کہ اگر کوئی کہتا ہے کہ میں نے دیکھا کہ فلاں فوت ہو گیا ہے, جی, اچھا جس کو بتایا گیا ہے اس کے ذہن میں یہ نہیں آئے گا کہ اس کی تعبیر فوت نہیں ہونا, بلکہ اس کے ذہن میں یہی آئے گا کہ فوت ہو جائے گا. تو وہ جو فوت ہونے کا, جب کہ خواب کی تعبیر کے علم میں جب ہم دیکھیں کہ کوئی فوت ہو گیا ہے تو اس کی تعبیر میں فوت ہونا ہرگز نہیں ہے. تو جب کوئی انسان اپنے ذہن سے اس کی تعبیر کرے گا تو نقصانات ہونے کے اندیشے بڑھ جاتے ہیں. جی. تو اس لیے اپنی جو خواب ہے معبر کے علاوہ کسی کو نہیں بتانی چاہیے. اچھا, اگر کسی ایسے شخص کو جیسے مسجد کے امام ہیں یا یہ سمجھتے ہیں کہ یہ بڑے نیک شخص ہیں, ان کو بتایا جا سکتا ہے کہ پھر بھی احتیاط کرنی چاہیے؟ مجھے یہ بات بتائیں کہ اگر کوئی انسان بیمار ہو جائے, جی, اس کو جو علاج کروانا ہے وہ کسی ڈاکٹر کی, ڈیفینیٹلی حکیم, طب, ڈاکٹر, معالج, وہ ان کے پاس جائیں گے. وہ اس کو نیک ہونا دیکھے گا اس کا, یا دیکھے گا کہ اس کے پاس کتنا نالج ہے, کتنا تجربہ ہے, کتنا ایکسپیرینس ہے, اس ڈاکٹر کی میڈیسن میں کتنی شفا ہے. ڈیفینیٹلی سیکنڈ آپشن ہے. ایک لائیو کالر لے لیں سر. جی السلام علیکم, کون ہیں, کہاں سے ہیں؟ جی وعلیکم السلام, میں نے ہوتی بات کر رہی ہوں اور میں ان سے بات کرنا چاہتی ہوں. میں اپنی خواب بتا. جی میری بہن, آپ کی کال کرنے کا شکریہ. تھوڑا اونچا بولیے. میں نے اپنی خواب میں نے بتا لی ہے. جی فرمائیں. نا میری عمر 19 سال ہے. جی. اور نا میری تقریباً 4 سال منگنی کو ہو گیا, اور میری خود کو جو ہوتی ہے نا میرے کا رویہ ٹھیک نہیں ہے. تو میں بڑے پریشان تھی. تو نا میں نے دعا کر کے سوئی تھی, تو میں نے کہا تھا اگر میرے لیے بہتر ہے تو مجھے خواب میں نظر آ جائے, اگر نہیں بہتر تو مجھے پھر بھی خواب میں نظر آ جائے. تو مجھے خواب آئی تھی, میں بتانے لگی کہ جیسے نا ایئر کے اوپر نا ایک سوراخوں والا پنجرا ہوتا ہے, اس کے اندر سانپ ہوتا ہے گرے اور وائٹ کلر کا. جی. اور نا وہ جو سانپ ہے نا وہ میں اس سے بڑا پیار کرتی ہوں, وہ سانپ سے, اور وہ سانپ نا میری گردن کی طرف آنا چاہتا ہے بات.
اور میں اسے اتنا زیادہ پیار کرتی ہوں، اچانک ہی نا میں پنجرا کھولتی ہوں اور میں ایک دم سے ڈر جاتی ہوں. اچھا کوئی ٹیکنیکل ایشوز ہیں، ہم صحیح طرح سے سن نہیں پا رہے. آپ انشاءاللہ ہاں آپ کل پھر شامل کیجیے گا یہی خواب، یا کوئی بھی چیز آپ پوچھنا چاہیں تو ہم اس کو ڈیفینیٹلی دیکھ سکیں گے. اور ایک گزارش ہے کہ آپ اپنے ٹیلی ویژن کی اسکرین بند رکھا، آڈیو کا جو والیوم ہے وہ بند رکھا کریں، اسپیکر بند رکھا کریں. اس طرح نہ آپ سن سکتے ہیں نہ ہم سن سکتے ہیں. نہیں میرا ٹی وی کا والیوم بند ہے. اچھا میں ہم نے کوئی ٹیکنیکل ایشو بھی ہے پراپر، ہم نہیں پھر سن پا رہے آپ کو. تو شیخ صاحب میں ان سے سوال پوچھ سکتا ہوں؟ یہ میری نہیں وہ بات چلے گئے ہیں، اب چلے گئے ہیں کیونکہ ہمیں بھی نہیں پراپر آ رہی تھی آواز. اور ویسے بھی ٹرانسمیشن اپنے اختتام کو ہے شیخ صاحب، تو دعا کے لیے صرف 2 منٹ ہوں گے. میں قاری صاحب آپ سے گزارش کر دیتا ہوں 2 منٹ سے اوپر ہم نہیں جا سکیں گے کیونکہ ٹرانسمیشن کی قید ہوتی ہے ہمیں. تو آپ دعا فرمائیے، پھر اس کے بعد میں رخصت لوں گا. جی پلیز. یا رب لک الحمد کما ينبغي لجلال وجهك وعظیم سلطانک. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم انا عبيدك بنو عبيدك بنو امائك نواسنا بيدك ماض فينا حكمك عدل فينا قضاؤك. نسألك اللهم بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهب همومنا وغمومنا يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولوالد والدنا ولأساتذتنا ولجميع الموتى المسلمين. اللهم اغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. یا رب العالمین ہم سب گناہوں کو معاف فرما. اللہ رب العالمین ہم سب کی حالات پہ اللہ رحم فرما دے. اللہ رب العالمین ہماری جتنے بھی سننے والے ہیں اس پیغام ٹی وی کو، جہاں جہاں اس کے ساتھ محبت کرنے والے، خام میں بھی اس کے بارے میں اچھے سوچنے والے، اللہ رب العالمین ان سب کی عمر میں، ایمان میں، زندگی میں برکت عطا فرما دے. اللہ رب العالمین جو پریشان والے ان کے پریشانوں کو دور فرما دے. اللہ رب العالمین جتنے بھی روزے رکھے گئے اللہ تو قبول فرما دے. آئندہ جو روزے اللہ ہم نے رکھنے، اللہ انہیں رکھنے کی توفیق نصیب کر دے. اللہ رب العالمین ہم سب کی حالات پہ رحم فرما دے. اللہ رب العالمین ہماری جو شناوندگان ہیں، اللہ رب العالمین سب کے مالی جانی اللہ تو حفاظت فرما دے. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وأهل بيته وذرياته أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. نہ صرف یہ بلکہ اللہ تعالیٰ اس دعا میں پوری امت مسلمہ، خاص طور پہ ہمارا پاکستان کی سلامتی، پاکستان کے عوام اور ہمارا پیغام ٹیلی ویژن جو اس کاوش کے لیے اپنی بیسٹ دینے کی کوشش کر رہا ہے، پیش ہے. یا اللہ اس کاوش کو قبول و منظور فرما. ہماری پوری ٹیم کی کاوش کو قبول و منظور فرما. ہماری اس کاوش کو اس طرح سے قبول و منظور فرما کہ اس رمضان المبارک میں ہم جس مقصد کے لیے یہاں پہ ہاتھ پھیلائے بیٹھے ہیں، ہم سب سے درخواست کرتے ہیں کہ زیادہ سے زیادہ اس اسلام کے اور دین کے نام کے لیے ہم جو کوششیں شامل کر رہے ہیں اس میں اپنا حصہ ڈال سکیں. اس ساری کاوش کو یا اللہ پاک قبول و منظور فرما. تہہ دل سے ہم مشکور ہیں. آمین یا رب العالمین. اس کے ساتھ ہی میرے معزز مہمان شیخ ابن یوسف المعبر اور قاری صاحب کو بھی اجازت دیجیے، میری پوری ٹیم کو بھی اجازت دیجیے. میں ان تمام صاحبان کا شکریہ ادا کروں گا. آپ سے ایک بریک کے بعد، نماز تراویح کے بعد بلیسڈ نائٹ ٹرانسمیشن میں ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے اللہ حافظ.